لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله اسی طرح ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ روزے کے دوران کیا میں ٹوتھ برش کر سکتا ہوں؟ اچھا اس میں علماء کے مختلف اقوال ہیں، بعض نے کہا ہے کہ آپ مسواک کریں، بعض نے کہا ہے کہ خالی سر برش کر لیں، بعض نے کہا ہے کہ ہاں آپ اس کو کر سکتے ہیں لیکن آپ کو اس بات کا خاص خیال رکھنا ہوگا کہ کوئی بھی چیز آپ کے حلق کے ذریعے پھر پیٹ میں نہ جائے۔ تو اگر آپ اس چیز کا احتیاط کر سکتے ہیں، اب آپ ایک ہے نا کہ ایک انسان نے احتیاط کی لیکن غلطی سے کچھ، تو وہ اور بات ہے، لیکن اگر آپ ٹوتھ پیسٹ وغیرہ یا مسواک وغیرہ کرتے ہیں اور اس ضمن میں اگر آپ اس بات کی احتیاط کرتے ہیں کہ پیٹ تک کچھ نہ جائے، لیکن اگر ایسا غلطی سے ہو جائے یا وداؤٹ انٹینڈنگ، جان بوجھ کے نہیں، تو پھر آپ کو وہ روزہ نہیں لوٹانا ہوگا۔ تو اس لیے جو ہے اس ضمن میں اجازت تو ہے، پر ساتھ میں احتیاط بھی ملحوظ رکھنی چاہیے۔